الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابًا موقوتًا وقال سبحانه وتعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر میرے عزیز بھائیوں اور دوستوں گزشتہ جمعے میں توحید جو اسلام کا بنیادی عقیدہ ہے جس کے اوپر پوری عمارت کھڑی ہے اس کے اوپر گفتگو ہوئی تھی اور تفصیل سے ہوئی تھی اس کا ایک جز رہ گیا جو انشاءاللہ آئندہ کسی وقت اس پر بات ہوگی اور عقیدہ توحید کی تفصیلات تو بیان ہو گئی تھی لیکن عقیدہ توحید کے انسان پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں ایک موحد کی زندگی کیسی ہوتی ہے اور زندگی کے کن کن گوشوں پر عقیدہ توحید اپنا اثر ڈالتا ہے اس پر گفتگو باقی ہے جو کسی اور وقت انشاءاللہ زندگی رہی تو ہوگی. آج لا الہ الا اللہ کے بعد دوسری اہم ترین عبادت یا دوسری اہم ترین چیز جس کا مسلمانوں کو حکم دیا گیا ہے اس پر کچھ بات ہوگی انشاءاللہ، اور وہ نماز ہے. نماز ایک ایسی عجیب عبادت ہے جس عبادت کو مسلمانوں کو بطور تحفہ اور عطیہ خداوندی دینے کے لیے جبرائیل امین آسمانوں سے زمین پر نہیں آئے بلکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم زمین سے آسمان پر گئے. بخاری کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے ابتداءً 50 نمازیں دی گئی تھیں اور پھر میں آیا تو موسیٰ علیہ السلام سے رستے میں آسمانوں پر ملاقات ہوئی. آپ نے پوچھا کیا دیا گیا؟ میں نے کہا نماز دی گئی. پوچھا کتنی دی گئیں؟ میں نے کہا 50 دی گئیں. انہوں نے کہا کہ میرا بنی اسرائیل کو میں نے دیکھا ہے، آپ کی امت بھی اتنی نمازیں نہیں پڑھ سکے گی، اس کو کم کرائیے. میں گیا واپس، 5 کم ہوئیں، پھر آیا، پھر گیا. لمبی روایت ہے اور آخر میں کہا گیا کہ جب 5 رہ گئیں تو مجھے کہا گیا کہ یہ 5 ہیں مگر یہ 50 کے قائم مقام ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اوپر بلایا گیا، وہاں یہ عبادت دی گئی. اس عبادت کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے کچھ اور چیزوں کا سمجھنا بڑا ضروری ہے. سب سے پہلی چیز وہ یہ ہے کہ اللہ اور بندے کا، رب اور اس کی مخلوق کے تعلق کی نوعیت کیا ہے، اس پر ہمیں غور کرنا چاہیے. ہم اس بارے میں کچھ روایتی الفاظ بولتے ہیں، اللہ ہمارا مالک ہے، خالق ہے،
بالکل صحیح ہے، یہ ان الفاظ کے ایک ایک لفظ درست ہے، اس کی حقیقت پہ غور نہیں کرتے. دنیا میں جتنے بھی تعلقات ہیں، آپ دنیا کے تعلقات کو غور کریں، جس قسم کے بھی تعلقات، اولاد کا ماں باپ کے ساتھ رشتہ ہے، بہن بھائیوں کے آپس کے رشتے ہیں، دوستوں اور احباب کے رشتے ہیں، مالک اور ملازم کا رشتہ ہے، کسی بھی آپ رشتے کو دیکھ لیں تو اس کی اللہ جل شانہ کے ساتھ رشتے کی کوئی صورت نہیں بنتی، کوئی مثال نہیں بنتی. قریب ترین رشتہ جو ہمیں سمجھ میں آتا ہے، جب ہم بطور مثال کہتے ہیں، روایات کے اندر بھی اس کو بطور مثال استعمال کیا گیا، وہ ماں کے رشتے کے ساتھ دیا گیا. لیکن آپ دیکھیں کہ ماں کا انسان کی تخلیق میں اور پھر اس کے ارادوں اور اس کے عزائم پر حاوی ہونے کے اعتبار سے، اس پر قدرت اور گرفت کے اعتبار سے، کیا اس کی بے بسی اور اس کی کمزوری اور ناتوانی کو اللہ جل شانہ کی قدرت قاہرہ اور اس کے تدبر اور اس کے تصرف کے ساتھ یقیناً نسبت نہیں ہو سکتی. ایسے ہی بسا اوقات آقا اور غلام کے رشتے سے مثال دی جاتی ہے. غلامی کا تصور اب تو ختم ہو گیا انسانی معاشروں سے، ورنہ اگر غلام آپ نے دیکھے ہوتے تو وہ بڑا ایک بڑی ہی مظلوم اور بے بس چیز ہوا کرتا تھا. تو مظلومیت کے اندر اور اپنے آقا کے رحم و کرم پر ہونے کے اعتبار سے تو شاید یہ مثال بنتی ہو، لیکن اس غلام کو اس کے آقا نے پیدا نہیں کیا اور اس کا خالق نہیں ہے، اور نہ وہ اس کے تمام ارادوں اور عزائم پر مطلع ہے، باخبر ہے. اسی لیے غلام بھاگ جایا کرتے تھے، آقا ساری عمر ان کو ڈھونڈتے رہتے تھے، اپنے غلام کو لوٹانے پر قادر نہیں. غلام کی نافرمانی پر بے شمار واقعات تاریخ انسانی میں ہوئے ہیں کہ آقاؤں کو، مالکوں کو ان کے غلاموں نے موت کے گھاٹ اتارا ہے، مار دیا. آج کل بھی ایسے ہوتا ہے. سعودی عرب میں جو کفالت کا نظام ہے، یہ بھی کچھ غلامی اور آقا کی قریب قریب بھی کچھ شکلیں ہیں، تو وہاں پر بھی کفیل اپنے مکفول کے ظلم و ستم کا بھی نشانہ بنتے ہیں، قتل بھی ہوتے ہیں ان کے ہاتھوں. ایک صاحب ملے مجھے، کہنے لگے کہ میرے کو عزیز ہے، انہوں نے اپنے کفیل کو مار کے اور قالین کے اندر لپیٹ کر، قالین کھڑا کر کر پاکستان بھاگ آیا. یہاں سے آ کر اس کے بیٹوں کو فون کیا کہ باپ تمہارا قالین کے اندر. تو ظاہر اس میں بھی اس کی کوئی، اس کا کوئی کنٹرول نہیں ہے ان کے اوپر. اللہ جل شانہ کے اس تعلق کو اپنے بندوں کے ساتھ سمجھنا اور اس کے لیے کیا چیز ضروری ہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی صفات کو جاننا ضروری ہے. اسی لیے آسمانی کتابوں پر اللہ تعالیٰ کی صفات پر تفصیلی گفتگو ہوتی ہے. کسی بھی تعلق کے اندر جب تک صفات معلوم نہ ہو، آپ دیکھیں ایک بچے کو اپنی ماں سے جو تعلق ہوتا ہے وہ کس بنیاد پر ہوتا ہے. ماں کی جن صفات کا وہ مشاہدہ کرتا ہے وہ تعلق اس بنیاد پر قائم ہوتا ہے. وہ کسی بچے کو بھی اپنی ماں کے پیٹ کا زمانہ یاد نہیں ہے. ہم جن چیزوں کی مثالیں دیتے ہیں اور قرآن پاک نے بھی وہ مثالیں دی ہیں کہ مثلاً ایک ماں نے اپنے بچے کو بڑے تکلیف کے ساتھ 9 مہینے اپنے پیٹ میں رکھا ہے، لیکن یہ بات بچے کو معلوم نہیں ہے، نہ اس نے دیکھی ہے نہ اس کو یاد ہے. دوسری بات بتائی جاتی ہے کہ ماں نے وضع کی تکلیفیں اٹھائی ہیں، بچے کو یہ بھی یاد نہیں ہے. اور پھر بتائی جاتی ہے وہ جو بہت ہی انتہائی بچپن، پہلے ابتدائی 1.5-2 سال کی جو ماں کی مشقتیں ہیں، دودھ پلانا ہے، کسی کو بھی اپنا دودھ پینا یاد نہیں، اور اس کا بستر گیلا کر دینا بچپن میں اور ماں کا خود گیلے بستر پر سو جانا، بچے کو خوش جگہ پر لٹانا، یہ بھی کسی بچے کو یاد نہیں. جب سے اس نے اپنا شعور سنبھالا ہے تو اس نے یہ دیکھا ہے کہ اس کی ضروریات اس کی ماں سے پوری ہوتی ہیں. اس سے بھی پہلے سے، اس کو جب سے اس کو تھوڑا بہت بھی یاد آنا شروع ہوتا ہے، جہاں سے اس کا حافظہ کام کرتا ہے، حافظہ شعور سے پہلے کے زمانے میں بھی کچھ نہ کچھ کام کر رہا ہوتا ہے، تو وہ دیکھتا ہے کہ اس کی ساری ضروریات کا مرجع اس کی ماں ہے. اس کے کھانے پینے کا، اس کے آرام کا، اس کے کپڑوں کا، اس کے رونے کی صورت کے اندر اس کی دادرسی کا، اگر وہ کہیں سے پٹ کر آ جائے تو اس کی شکایت کی جگہ، یہ سب اس کی ماں ہے. ان صفات کی بنیاد کے اوپر اس بچے کو اپنی ماں سے غیر معمولی تعلق قائم ہوتا ہے. ایسے ہی آپ نے دنیا میں باپ کے ساتھ رشتوں کی دونوں قسمیں دیکھی ہوں گی.
باپ کے ساتھ وہ رشتہ بھی دیکھا ہوگا کہ اولاد باپ پر جان چھڑکتی ہے، اور باپ کے ساتھ وہ رشتہ بھی دیکھا ہوگا جس کے اندر دونوں کے درمیان تعلقات اپنی تلخی اور کشیدگی کے اعتبار سے آخری درجے پر ہوتے ہیں۔ تو اگر صرف اس کو ابوت کہتے ہیں باپ کے رشتے کو، عربی کے اندر اب لفظ استعمال ہوتا ہے، اگر صرف ابوت باعث ہوتی تو دنیا کے سارے باپوں کی اپنی اولادوں سے تعلقات کی نوعیت ایک جیسی ہونی چاہیے تھی، کیونکہ سب دنیا میں ان کو لانے کا ظاہری سبب ہے ہر ایک کا باپ، لیکن تعلقات ایک جیسے نہیں ہوتے۔ دنیا میں ہم نے ایسے بیٹے بھی دیکھے جو ساری عمر اپنے باپ کی شخصیت کے سحر سے نکل نہیں سکے، بڑی بڑی علمی شخصیات ہم نے دیکھی، اپنے زمانے کے بڑے بڑے علماء دیکھے کہ ان کی ہر دوسری یا تیسری بات میں اپنے والد کا حوالہ ضرور ہوتا، حالانکہ وہ خود علم کے اعلیٰ ترین مدارج تک پہنچے ہیں، علم کے بھی اور تقوی کے بھی، اور لیکن اپنے والد کی شخصیت کا سحر ان کے اوپر طاری ہے۔ اور ہم نے ایسے ناخلف، ناہنجار اور نافرمان اولادیں بھی دیکھی ہیں جو اپنے باپ کا ذکر کرنے کے بعد اس کو دو چار گالیاں بھی دیتے ہیں ساتھ۔ یہ صفات کا فرق ہے، صفات کا فرق ہے، جس کی صفات کا جیسا مشاہدہ ہوا ہے، جس کے ساتھ تعلق کی جیسی نوعیت رہی ہے، اسی قسم کا رشتہ بنا ہے، حالانکہ حقیقی رشتے کے اندر برابری ہے۔ ایسے ہی اللہ جل شانہ کی صفات سے جو آدمی واقف ہوگا اس کا اللہ تعالیٰ سے تعلق کی نوعیت اور ہوگی۔ اسی لیے ہم بزرگان دین کے لیے ایک لفظ استعمال کرتے ہیں، عارف باللہ، کہ اللہ کی صفات کے عارف ہیں، اللہ کی صفات کو جانتے ہیں۔ معرفت کا جو لفظ ہے وہ صفات ہی کے بارے میں، ذات باری تعالیٰ تو اپنی حقائق، تمام تفصیلات اور حقائق کے ساتھ ذہن انسانی پر منکشف ہو ہی نہیں سکتی، ذہن انسانی کے اندر یہ صلاحیت ہی نہیں ہے کہ وہ اللہ جل شانہ کے پوری ذات کی پوری تفصیلات کو جان لے۔ جیسے کہ آج کل نہیں آپ کہتے کہ اگر ایک سادہ فون ہے تو آپ کہتے ہیں کہ اس کے اندر واٹس ایپ نہیں ہے، اس میں فیس بک نہیں ہے، تو کیوں نہیں ہے؟ کہتے ہیں اس سیٹ کے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے کہ یہ چیزیں اس میں آ سکیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ چیزیں دنیا میں موجود نہیں ہیں، یہ دہریے جو ہیں ان کی مثال ایسی ہے جیسے ایک آدمی اپنے سادہ فون کو لے کر کھڑا ہو اور اس کے بعد انکار کر دے کہ اسمارٹ فون کے تمام فیچرز غلط ہیں، اس لیے غلط ہے کہ میرے موبائل میں نہیں ہے۔ تو عقل مند آدمی اس کو یہ کہے گا کہ بھائی یہ آپ کے موبائل میں یہ صلاحیت نہیں ہے کہ اسمارٹ فون کے سارے فیچرز اس میں آ جائیں۔ ایسے ہی عقل انسانی اور ذہن انسانی میں اللہ تعالیٰ کی ذات عالی کو اپنی تفصیلات اور تمام تر خوبیوں کے ساتھ سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہے۔ صفات دیکھی جاتی ہیں، اور وہ صفات جس پر جتنی زیادہ منکشف ہوتی ہیں، جس کے قلب پر جتنی زیادہ آتی ہیں، وہ اتنا بڑا اللہ جل شانہ کا عارف کہلاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی جب صفات انسان کو معلوم ہوتی ہیں تو ایک بات یاد رکھیں کہ انسان کا خمیر عشق اور محبت سے اٹھایا گیا ہے، طبیعت میں انسان کی، فطرت انسانی کے اندر محبت اور عشق کو ڈالا گیا ہے۔ ان جذبات کی تسکین ہی کے یہ سارے نمونے اور کرشمے ہیں جو آپ کو سارے عالم میں نظر آتے ہیں۔ انسان کوئی پتھروں کے آگے سر بسجود ہے، کوئی درختوں کے آگے ہے، کوئی انسانوں کے آگے ہے، کوئی یہ جو اور آپ کو محبت کے مظاہر نظر آتے ہیں، کسی کو انسانوں سے محبت ہے، کسی کو خوبصورتی سے محبت ہے، کسی کو اپنی پارٹیوں سے محبت ہے، کسی کو لیڈروں سے محبت ہے، یہ مختلف جو آپ کو شکلیں نظر آتی ہیں، اسی انسان کی طبیعت کے اندر موجود جو عشق اور محبت کے جذبات ہیں، یہ اسی کے مظاہر ہیں سارے کے سارے۔ تو جب انسان کو اللہ تعالیٰ کی معرفت ہو جاتی ہے تو اس کا فطری اور قدرتی مزاج یہ ہے کہ اب اس کو اس اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک خاص تعلق ہوتا ہے، اور اس تعلق کے اظہار کی اور اس اپنے اندرونی جذبات کی تسکین کی اور اپنے اس اندرونی جذبات کے اطمینان کی جو سب سے اعلیٰ صورت اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا فرمائی ہے، وہ نماز۔ ایک عاشق حقیقی کی جو تسلی ہوتی ہے اور جس کے ذریعے سے اس کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو اس کا تعلق ہے، وہ یہ محسوس کرتا ہے کہ میں اس تعلق کا کسی نہ کسی درجے کے اندر حق ادا کر رہا ہوں، یا میں اس تعلق کی لاج رکھ رہا ہوں، یا اللہ سے جو محبت کے نتیجے میں میرے اندر جو جذبات اور کیفیات ہیں
اس کی اگر میری تسکین ہو رہی ہے تو وہ نماز کے اندر ہوتی ہے. اسی لیے جن لوگوں کو اللہ نے نماز کی حقیقت نصیب فرمائی ہوتی ہے, آپ ان کی کیفیت دیکھیں کہ جب نماز کا وقت آتا ہے ان پر ایک عجیب بے چینی اور اضطراب طاری ہو جاتا ہے. جب تک وہ نماز ادا نہ کر لیں ان کی بے چینی اور اضطراب ختم نہیں ہوتا, اور حالانکہ بہت وقت باقی ہوتا ہے, بہت وقت باقی ہوتا ہے, لیکن ان پر ایک عجیب کیفیت ہوتی ہے, وہ جلد از جلد اس کو ادا کرنا چاہتے ہیں. میں ایک دفعہ موٹر وے پہ گاڑی چلا رہا تھا اور میری والدہ ماجدہ میرے ساتھ تشریف فرما تھی. ان کی ساری زندگی بڑی عبادت اور علم کے ساتھ تعلق میں گزری ہے. تو نماز کا وقت داخل ہو گیا, انہوں نے کہا نماز پڑھنی ہے. موٹر وے پر آپ کو پتا ہے وہ قیام و طعام کی جگہیں دور دور تھیں, چند سال پہلے کی بات ہے, زیادہ بن گئی. میں ان سے کہتا رہا, میں نے کہا اماں بہت وقت باقی ہے. وہ مجھے کہیں گاڑی روکو تم کہیں پر. میں ان کو وقت بتاتا رہا کتنا وقت باقی ہے, مسئلہ بھی بتایا کہ یہ اس لیے, کہنے کہ نہیں تم گاڑی روکو کہیں پر. بالآخر مجھے سڑک کے کنارے گاڑی روک کر, گاڑی میں سے جانماز نکال کر نماز پڑھوانی پڑی ان کو, تب جا کر میں اگلا سفر برقرار رکھا. اور مجھے کہا کہ آج کے بعد کوئی اس سڑک کے اوپر جگہ نہیں آتی نماز کی, آج کے بعد کبھی ایسے وقت میں نہیں نکلنا, سفر نہیں کرنا ہے ہم نے کہ جس میں نماز کا وقت بھی چکا ہے. بے چینی ہوتی ہے جب تک ادا نہ کر لے, اس وقت تک انسان کو ایک اضطراب ہوتا ہے جس کو نماز کی حقیقت اللہ تعالیٰ نے نصیب فرمائی. اس کی ایک تو یہ اس کی فرضیت ہے, ایک اس کا لطف ہے, اور اس کی حقیقت کو سمجھنا ہے کہ اللہ جل شانہ نے یہ چیز کیسی عطا فرمائی ہے اور دی کیسے, اور یہ ہماری خصوصیت کیسے. ایک بات اور یاد رکھیے گا, اس کائنات کے اندر جتنی بھی چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ سب اپنی اپنی عبادت کے اندر لگی ہوئی ہیں. لیکن ان کی عبادت کیا ہے؟ جو جس چیز کا کام ہے فطری طور پر وہی اس کی عبادت ہے, وہ حکم الہی سے اس میں لگا ہوا ہے. یہ درخت اگر کھڑے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں اور سایہ دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, یا پھل دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, یا بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, یا پرندوں کی خوراک بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, یا گائے بھینسوں کی خوراک بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, یا آگ میں جلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, ایندھن بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, تو یہی ان کو حکم ہے اور اسی کام کو کرنا ان کی عبادت ہے. اگر گائے بھینسیں آپ کو پلتی بھی نظر آ رہی ہیں, دودھ دیتی بھی نظر آ رہی ہیں, کٹتی بھی اور خوراک بنتی بھی نظر آ رہی ہیں, تو یہی ان کو امر الہی یہی ہے اور یہی ان کی عبادت ہے. اگر پہاڑ اپنی جگہ کے اوپر کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور پوری زمین کا بوجھ بنے ہوئے, زمین پر میخوں کی طرح زمین کو انہوں نے ساکت کیا ہوا اور ہلنے نہیں دیا ہوا, تو یہی اس کی عبادت ہے اور یہی امر الہی اس کی جانب متوجہ ہے. اس امر میں کبھی کبھی تبدیلی آتی ہے جب اللہ پہاڑ سے کہتے ہیں کہ ہلو, یا جب اللہ پہاڑ سے کہتے ہیں کہ پھٹو, اور اس وقت تک یہ اپنے حکم پر رہتے ہیں. ایک حکم آخر کے اندر سب کے لیے آئے گا, ان سب کے لیے, جب اللہ جل شانہ سب سے فرمائیں گے کہ بس تمہارا وقت ختم, تمہاری عبادت ختم, تمہارا دور ختم, زندگی کی عمر ختم, کائنات کی زندگی ختم. اس دن آپ دیکھیں کیا قرآن میں منظر کشی کی ہے کہ یہ ساری چیزیں پھر کس حالت کے اندر ہوں. تو ان لوگوں, ان ساری مخلوقات کو یہ عبادت ہے مگر غیر اختیاری, اختیار نہیں دیا اس میں. بھینس کو اختیار نہیں دیا کہ وہ دودھ دے یا نہ دے, فطرت کا ایک سرکل ہے, ایک سائیکل ہے جو چلتا, اس کے مطابق وہ اس پر چلتی. درخت کو یہ اختیار نہیں دیا کہ وہ نہ بڑھے, پہاڑ کو خود سے ٹوٹنے کا اختیار نہیں دیا, ہمیں پھر اس کے مقابلے میں نماز دی اور اختیار دیا. اسی لیے ہم اپنے اس اختیار کو مس یوز کرتے ہیں. اسی لیے جمعے کی نماز کے اندر لوگ زیادہ ہوتے ہیں اور فجر کی نماز میں نہیں ہوتے. جتنا ہمارا جمعے کا مجمع ہوتا ہے, جیسے جمعے کی نماز فرض ہے سب پر, ایسے ہی فجر کی نماز بھی فرض ہے. ہماری مسجدیں ایسے ہی فجر کی نماز میں بھری بھی ہونی چاہیے اگر ہم سب اس اختیار کو درست استعمال کر رہے ہوتے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا. اختیار بھی ہے اور مہلت بھی ہے, وقت دیا ہوا ہے. فرمایا کہ اس کا حساب میں تم سے بعد میں کروں گا, ابھی دنیا کی زندگانی ہے اور مہلت. تو اللہ جل شانہ نے جو 50 سے نمازیں پانچ کی ہیں, فرمایا یہ 50 کے برابر ہے. اس کے اندر ایک خاص حکمت ہے کہ ایک انسان ہر وقت اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے سامنے سمجھتا ہے. نمازوں کے ان اوقات کے اندر بھی بڑی حکمت ہے.
میں نے آیت پڑھی آپ کے سامنے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہ خاص وقت پر ہم نے نماز فرض کی ہے. دیکھیں وقت بھی متعین ہے، رکعتیں بھی متعین ہیں، اس میں آپ کمی بیشی نہیں کر سکتے. فرائض کے اندر نوافل میں آپ کو اختیار دیا، فجر کی دو رکعت کو نہ کم کر سکتے ہیں نہ زیادہ کر سکتے ہیں، ظہر کی چار رکعت کو کم زیادہ نہیں کر سکتے. تو رکعتیں بھی متعین ہیں، وقت بھی متعین ہے، بالکل ایسے جیسے جسمانی غذاؤں اور دواؤں کے اندر ہوتا ہے. جسمانی غذا بھی جو انسان لیتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو لوگ کسی ڈھنگ کے لوگ ہوتے ہیں تو ان کے کھانے پینے کے اوقات متعین ہوتے ہیں. یہ تو نہیں کہ سارا دن ہی کھاتے رہے اور ہر وقت ہی کھاتے رہے. جو سارا دن کھاتا ہے ہر وقت کھاتا ہے، لوگ اس کو جانوروں سے تشبیہ دیتے ہیں، کہتے ہیں کیا گائےوں بھینسوں کی طرح 24 گھنٹے کھاتے رہتے ہو، کھانے کا کوئی وقت ہوتا ہے؟ ایسے ہی جو آدمی عام انسانوں سے زیادہ کھاتا ہے اس کو بھی لوگ تشبیہات جانوروں سے دیتے ہیں. تو انسانوں کے کھانے کے بھی وقت، غذا کے بھی اوقات متعین ہیں، دوا کے بھی اوقات متعین ہوتے ہیں، اور دونوں کی مقدار بھی متعین ہوتی ہے. ہندوستان کے ایک بہت بڑے عالم تھے مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا ایک عیسائی پادری سے مناظرہ ہوا. تو اس نے کہا، عیسائی پادری نے کہا کہ پہلا مقابلہ ہمارا آپس میں کھانے میں ہوگا، جس نے زیادہ کھانا کھایا اس کا مذہب پر حق ہو، دونوں کے سامنے کھانا لایا جائے. مولانا قاسم نانوتوی نے فرمایا کہ یہ مقابلہ تم کسی بھینس کے ساتھ کرو اور دلائل کا مقابلہ میرے ساتھ کرو. یہ کھانے پینے کا جو مقابلہ ہے، زیادہ کون کھاتا ہے، اس کے لیے تم کسی جانور کا انتخاب کرو، اس کے ساتھ کرو یہ مقابلہ، مجھ سے دلائل اور علم کا مقابلہ کرو، اللہ کی وحدانیت اور رسالت پہ گفتگو کرو. تو پرانے زمانے میں ہوتا تھا، لوگ ہر چیز سے مقابلہ کیا کرتے تھے. تو وقت متعین ہے، اور پھر اس کی رکعت متعین ہے، اور پھر اس کی ساری ترتیب متعین ہے. سب سے پہلی چیز جو اس کے ساتھ ہے وہ اذان ہے جو اللہ کا منادی دیتا ہے، اور یہ بھی کوئی معمولی چیز نہیں ہے. اذان کے کلمات پہ غور کریں، اللہ کی بڑائی اور کبریائی، پھر اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی شہادت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی شہادت، اس کے بعد نماز کی طرف دعوت، اور اس دعوت کے اندر دونوں جہانوں کی فلاح اور کامیابی کا بیان، چند جملوں کے اندر سب کچھ سپٹ گیا. اس کا جو اللہ کا منادی جب آواز دیتا ہے، اگر ہمارے کانوں میں اس کے الفاظ پڑھیں تو حقیقت یہ ہے کہ انسان کے قدم خود بخود مسجد کی جانب اٹھ جائیں اگر وہ اذان کے مفہوم کو سمجھ جائے. پھر نماز کے لیے آمد، اس کی تیاری، طہارت، پاکی، وضو، وقت سے پہلے آنا، مسجدوں کے اندر جمع ہونا، اس سب کی اسلامی معاشرے پر اپنی ایک تاثیر ہے ان ساری چیزوں کی. جو آدمی نمازوں کے لیے پاک ہوتا ہے وضو جیسے عمل کے ذریعے سے، آپ کو پتا ہے یہ طہارت جو وضو کے ذریعے اور غسل کے ذریعے حاصل ہوتی ہے مسلمانوں کا خاصہ ہے، مسلمانوں کے علاوہ کسی مذہب میں اس کا تصور نہیں. صفائی میں، نظافت میں اور طہارت کے اندر فرق ہوتا ہے. صفائی یہ کہ چیز کا اوپر سے بظاہر صاف ہونا، طہارت وہ ان احکامات خداوندی کے ذریعے صفائی ہے جس میں انسان کا باطن بھی ساتھ پاک ہوتا ہے. وضو اور غسل تو طہارت ہے. ایک آدمی ویسے ہی پانی کے اندر ڈبکی لگا کر آ جائے تو وہ صاف تو ہو سکتا ہے، نظیف تو ہو سکتا ہے، لیکن طاہر نہیں کہلائے گا شریعت کی روشنی. کتنی دفعہ ایک آدمی اپنے اوپر صابن مل لے لیکن اس سے ضروری نہیں کہ اس کا وضو ہو جائے، جب تک وہ وضو اور غسل کی شرائط اسے پوری نہ ہو وہ طہارت کہلاتی ہے. یہ خاص مسلمانوں کا خاصہ ہے. یہ جمعے کے لیے آپ تشریف لائے ہیں، کیا احکامات ہیں جمعے کے، کہ جمعے کے لیے خصوصی غسل کر کے آئیں، جمعے کے لیے خوشبو لگا کر آئیں، اور سب سے پہلے آنے والوں کے لیے فضیلتیں، اور اس نماز کی فضیلت، اس موقع پر فرشتوں کا مسجد کے دروازوں پر اپنے رجسٹروں کے ساتھ بیٹھنا. بعض روایات کے اندر آتا ہے کہ فرشتے اپنے رجسٹر کھول کر بیٹھے ہوتے ہیں، جمعے کی حاضری لگا رہے ہوتے ہیں، اور جیسے ہی امام خطبے کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو فرشتے اپنے رجسٹر بند کر دیتے ہیں. اس کے بعد آنے والوں کو جمعے کی فرضیت تو ان کو حاصل ہو جاتی ہے، فضیلت حاصل نہیں ہوتی. ایک فرضیت ہے، جمعہ ادا ہو جاتا ہے، ایک جمعے کی فضیلت ہے جس کے ساتھ بہت ساری چیزوں کو جوڑا گیا ہے، وہ اس کو ہوگا جو خطبہ سنے گا اور خطبے سے پہلے آئے گا اور اس میں خاموش رہے گا، گفتگو نہیں کرے گا، کوئی اور بول رہا ہے تو اس کو بول کر بھی نہیں روکے گا، اور اس دوران کسی قسم کی بھی اور عبادت نہیں کرے گا، نہ نماز پڑھے گا، نہ گفتگو کرے گا، نہ ذکر تسبیح کرے گا، خطبہ سنے گا چاہے اس کو سمجھ میں آئے یا نہ آئے، یا آواز اس کے کان میں پڑے یا نہ پڑے. اب تو اسپیکر کا زمانہ ہے نا،
تو جمعے کے خطبے کی آواز پڑتی ہے. پرانے زمانے میں مجمع بڑے بڑے ہوتے تھے, اسپیکر نہیں ہوتے تھے, تو لوگوں کو جمعے کے خطبے کے الفاظ تو نہیں کان میں پڑ رہے ہیں. اسی لیے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ بڑے مختصر ہوتے ہیں اور بڑے جامع ہوتے ہیں, سمجھنا بھی اس کو ذرا مشکل ہوتا ہے. فرمایا جمعے کے لیے حاضری شرط ہے, حضوری شرط نہیں. حاضری اور حضوری کا فرق آپ سمجھتے ہیں؟ حاضری کا مطلب ہے آ جانا, حضوری کا مطلب یہ ہے کہ دل و دماغ کے ذریعے سے اس کو سمجھنا بھی صحیح جو بات انسان کہی جا رہی. تو اگر آواز ہی کان میں نہیں پڑ رہی تو وہ کیا سمجھے؟ تو حاضری شرط ہے, حاضر ہو اللہ کے دربار کے اندر. شیخ الہند مولانا محمود حسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا نام شاید آپ نے سنا ہو, اسیر مالٹا کہلاتے ہیں. ان علماء میں سے جن کو انگریزوں نے مالٹا میں قید کیا تھا, مالٹا کے جزیرے میں, تو اس لیے اسیر مالٹا کہلاتے ہیں. مالٹا ایک برفستان ہے, برف کا جزیرہ ہے, سوائے برف کے کچھ نہیں وہاں. تو جمعے کے دن تیار ہوا کرتے تھے, جمعہ تو وہاں ان کے لیے ممکن اجازت نہیں تھی, اس کی قید خانے کا دروازہ بند ہوتا تھا. تو جمعے کے دن غسل کرتے تھے اور اس کے بعد کپڑے بدلتے تھے, خوشبو لگاتے تھے اور اس کے بعد تیز تیز قدموں سے چلتے ہوئے جیل خانے کے دروازے تک جاتے تھے. دروازے پر جاتے تھے, دربان کہتا تھا کہ مولوی صاحب باہر جانے کی اجازت نہیں ہے, واپس آ کر زہر کی نماز پڑھتے تھے. کسی نے کہا یہ آپ ہر جمعے کرتے ہیں اس طرح, آپ کو پتہ ہے آپ کو باہر نہیں چھوڑیں گے وہ جمعہ پڑھنے کے لیے, پھر بھی آپ ہر جمعے اس کا اہتمام کرتے ہیں. تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا, تو میں صحیح کرتا ہوں جہاں تک میں جا سکتا ہوں, میں جیل خانے کے دروازے تک جا سکتا ہوں, آگے وہ مجھے جانے نہیں دیتے تو وہاں سے پلٹ آتا ہوں, اپنی ظہر پڑھتا ہوں آ کر واپس آتا ہوں. لیکن وہاں تک بھی میں نہ جاؤں, اللہ کے اس حکم کے ہوتے ہوئے جہاں تک جا سکتا ہوں وہاں تک تو جاؤں گا. یہ احکامات الہی کا تقدس جب انسان کے دل میں ہوتا ہے, براہ راست اس نے ان چیزوں کو پڑھا ہوتا ہے, تو اس کی یہی کیفیت ہوتی ہے. پھر نماز کو دیکھیے, شروع کس سے ہے نماز؟ اللہ اکبر. اس لفظ پر صرف انسان غور کرے, انسان ہاتھ اٹھاتا ہے اور گویا کہ اللہ اکبر کہہ کر اللہ کی تکبیر کا اعلان, بڑائی کا, اور اس کے علاوہ دنیا کی ساری بڑائیوں کا انکار, ہر قسم کی بڑائیوں کا انکار, اس سے اپنی نماز شروع کرتا ہے. ثنا کے الفاظ پہ کبھی غور کرے, کیسی اللہ کی بڑائی کے الفاظ ہیں, اللہ جل شانہ کی عظمت کا کیسے بیان ہے. پھر شیطان سے پناہ مانگتا ہے, پھر بسم اللہ پڑھتا ہے, پھر سورہ فاتحہ پڑھتا ہے. اور سورہ فاتحہ کے الفاظ ہم نے یہاں جو درس قرآن اپنے شروع کیا عشاء کی نماز پر, تو سب سے پہلے ہم نے سورہ فاتحہ سے شروع کیا, اسی لیے کہ ہمیں پتہ چلے نماز میں ہم پڑھتے کیا ہیں. اس ان کلمات کو دیکھیں, صرف سات آیتیں, سات جملے, اللہ تعالی نے الگ سے اس کا بیان کیا. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ, اے نبی ہم نے آپ کو قرآن دیا ہے اور سات آیتیں بھی دی ہیں. یہ سورہ فاتحہ. پھر کہا سورہ فاتحہ پڑھ لی, فَاقْرَأُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ, قرآن میں جہاں پر بھی آسانی سے کچھ پڑھ سکتے ہو سہولت کے ساتھ, جو تمہیں یاد ہو وہاں سے پڑھ لو, سورت ملاؤ ساتھ. اس کے بعد تکبیر کہہ کے بندہ رکوع میں جاتا ہے. اب بتدریج انسان کی عبادت کا درجہ بلند ہو رہا ہے. رکوع کیا ہے؟ جھکنا ہے, اور پھر رکوع سے پھر کھڑا ہوتا ہے اور رکوع کی کلمات دے کے سبحان ربی العظیم, پھر کھڑا ہوتا ہے اور پھر اپنی پیشانی اللہ کے سامنے سجدے کے اندر ٹیک دیتا ہے. اپنے جسم کا سب سے اعلیٰ حصہ, پیشانی انسان کے جسم کا سب سے اونچا حصہ ہے, اس کو زمین کے اوپر اللہ کے سامنے رکھ کر اللہ تعالیٰ کے رب اعلیٰ ہونے کو بیان کرتا ہے. اس ترتیب سے جو انسان نماز پڑھ رہا ہوتا ہے, اگر وہ اس کے ایک ایک رکن کے اوپر اور اس عبادت کے اندر جو اس کے ارکان ہیں اور جو اس میں پڑھا جانے والا کلام ہے اس پر غور کرے, تو یہ وہ نماز ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یہ نماز انسان کو بے حیائی اور بری باتوں اور اللہ کی نافرمانیوں سے روک دیتی ہے. تنہا عن الفحشاء والمنکر, منکر کہتے ہیں اللہ کی ہر نافرمانی, کہ جو واقعی جس کی نماز نماز ہوگی وہ اس کو ہر قسم کی برائی سے اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے روک دے گی. اگر آج ہماری نمازیں ہمیں اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں سے روک نہیں رہی, تو یہ قصور نماز کی عبادت کا نہیں, ہمارے اس طریقے کا ہے جس طرح آپ نماز پڑھ رہے ہیں. اپنی نمازوں پر غور کرنے کی ضرورت, اس کو طاقتور بنانے کی ضرورت. ایک چیز کی ظاہری شکل ہوتی ہے, ایک اس کے اندر روح ہوتی ہے, اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. کیا ہماری نمازوں کی روح برقرار ہے؟ اگر نماز کی روح برقرار ہوگی تو یاد رکھیے یہ وہ عبادت ہے جس کے اثرات تمام عبادات پر اور جس کے اثرات پوری زندگی کے اوپر انسان کی پڑتے ہیں. یہ ایسی بے فیض عبادت نہیں ہے کہ صرف مسجد کے اندر داخل ہونے کے بعد 10 منٹ کی مشغولیت ہے اور مسجد کے دروازے سے باہر نکلنے کے بعد کھلی چھٹی ہے. یہ اس 10 منٹ کی کوئی پریڈ نہیں ہے,
کوئی ایکسرسائز نہیں ہے کہ جس کے اندر انسان کو کہا گیا ہو کہ جیسے کی جاتی ہیں ایکسرسائزز. ایک اس کے اندر ہمارے اسکولوں کے اندر ایک پی ٹی ماسٹر ہوتا تھا, وہ جیسے کہتا تھا باقی لوگ ویسے کرتے تھے. تو امام جیسے کہے باقی ویسے کریں, یہ اتنا سیدھا اور اتنا سادہ معاملہ نہیں ہے. اس کے لیے نماز کی حقیقت کو, نماز کی روح کو, نماز کے مقاصد کو, نماز کے فلسفے کو, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اس کا تعلق ظاہری خشوع. آخری بات یہ عرض کروں کہ نماز تین چیزوں کو بیک وقت ایڈریس کرتی ہے. آپ دیکھیں کہ نماز انسان کے جسم کو بھی عبادت کراتی ہے, انسان کو علمی طور پر بھی, اس کے دماغ کو بھی متوجہ کرتی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نشے کی حالت کے اندر نماز نہ پڑھو, اس لیے کہ نشے کی حالت کی نمازوں کے اندر تمہیں پتہ نہیں چلے گا کہ تم کیا کہہ رہے ہو. اور تیسری چیز جو اس کے ساتھ یہ ہے کہ نماز قلب کی بھی عبادت ہے, کہ قلب جو ہے وہ دل جو ہے انسان کا, خشوع خضوع دل کی چیز ہے. اسی لیے مومنین کی نماز کی تعریف کی گئی ہے کہ جب وہ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں ان کے دلوں کے اندر خشوع ہوتا ہے, ان کے دلوں کے اندر نرمی آتی ہے اس کی وجہ سے, اور اللہ تعالیٰ کی طرف ان کی توجہ ہوتی ہے. اللہ جل شانہ ہمیں صحیح معنوں کے اندر نمازیں پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور ہماری نمازوں کے اندر باقاعدگی بھی ہو, اور اس کے اندر خشوع بھی ہو, اس کے اندر سمجھ بھی ہو, اور اس کے اثرات ہماری پوری کی پوری زندگی کے اوپر بھی مرتب ہو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.